کراچی میں شادی کی تقریبات رات 11 بجے ختم کرنے کا ہدایت نامہ جاری کر دیا گیا. 11 بجے کے بعد بھی کھلے رہنے والے ہالز کے خلاف کارروائی کی جائے گی. کمشنر کراچی افتخار شلوانی کی زیر صدارت اجلاس ہوا جس میں ڈپٹی کمشنرز، پولیس اور بلدیاتی افسران نے شرکت کی. اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ پابندی پر سختی سے عمل کرایا جائے گا. رات 11 بجے کے بعد بھی کھلے رہنے والے شادی ہالز کے خلاف مہم 2 ہفتے بعد شروع کی جائے گی. شادی ہالز مالکان فیصلے پر عمل درآمد کرانے کے پابند ہوں گے اور پابندی کی خلاف ورزی پر شادی ہالز کو سیل کر دیا جائے گا. اجلاس میں تقریبات کی وجہ سے پیدا ہونے والا ٹریفک کا دباؤ دور کرنے کے لیے اقدامات پر بھی غور کیا گیا اور فیصلہ کیا گیا کہ ٹریفک کی روانی برقرار رکھنے کے لیے خصوصی اقدامات کیے جائیں گے. ہر قائد نے فی الحال شادی ہالز مالکان رات 12 بجے تک ہر صورت تقریب ختم کرنے کے پابند ہیں.